مجرم عمران علی کو سزائے موت، 5 کو عمر قید کا حکم۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 25 مجرموں کو 4-4 سال قید کی سزا سنا دی۔ ٹھوس ثبوت نہ ہونے پر 26 افراد رہا، 3 ملزم مفرور۔ خیبر پختونخوا حکومت کا 26 ملزمان کی بریت کا فیصلہ چیلنج کرنے کا اعلان۔ مقتول کے بھائی کا مفرور ملزمان کی گرفتاری کا مطالبہ۔ وشال خان کو 13 اپریل 2017 کو مبینہ گستاخانہ بیان کے الزام پر ساتھی طلبہ اور یونیورسٹی ملازمین نے قتل کیا۔ 16 اپریل کو چیف جسٹس نے نوٹس لیا، قتل کی تحقیقات کے لیے جی آر جی بنی جس نے 4 جون کو مکمل رپورٹ دی۔ کیس میں 57 افراد گرفتار، 50 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے۔ خطرے نے درندگی بے نقاب کر دی، مردان میں ننی اسما کو موت کے گھاٹ اتارنے والا ملزم گرفتار، 10 روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کیا گیا۔ 15 سالہ محمد نبی بچی کا کزن جرم کا اعتراف کر لیا، زیادتی کوشش کے دوران شور مچانے پر گلا دبا دیا، پولیس کو بیان۔ زینب کے صفاق قاتل نے ایک اور بچی سے درندگی اور قتل کا اعتراف کر لیا، 7 سالہ سنا کو سٹیل باغ قصور میں زیر تعمیر مکان میں درندگی کا نشانہ بنایا، 7 مئی 2016 کو قتل کر دیا، عمران کا اعتراف۔ ملزم مزید جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ کور کمانڈرز کانفرنس نے بھارت کی جانب سے فائر بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں کو امن کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ آرمی چیف کی زیر صدارت کانفرنس میں امریکی پالیسیوں کے تناظر میں جیو اسٹریٹجک اور سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ، دہشت گردی کے خلاف آپریشن رد الفساد میں پیش رفت پر بھی غور۔ شرکا کا دہشت گردی کے خلاف سالہ سال کی کاوشوں کو دیر پا امن اور استحکام میں بدلنے کا عزم۔ سینٹ امیدواروں کی نامزدگیاں، ایم کے ایم پاکستان کے اختلافات، جو کہ تو فاروق ستار اور عامر خان آج پھر سر جوڑ کر بیٹھیں گے، دونوں دھڑوں کے مشاورتی اجلاس۔ کامران تیسوری بھی فاروق ستار کی رہائش گاہ پر موجود، پریس کانفرنس میں اہم انکشافات کا اندیا، کہتے ہیں پارٹی سربراہ جو کہیں گے وہی کریں گے۔ کون صحیح ہے اور کون غلط، فیصلہ عوام نے کرنا ہے، کسی کے ایکشن پر رد عمل کا اظہار نہیں کریں گے۔ عدالتیں ختم ہو جائیں تو پھر جنگل کا قانون ہوگا۔ انتخابی اصلاحات ایکٹ کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس، سپریم کورٹ نے الیکشن ایکٹ 2017 پر پارلیمنٹ میں بحث کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت میں شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز کی سماعت، نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی عدالت پیشی، استغاثہ کے گواہان عبدالحمید کا بیان قلم بند، نواز شریف کے بیٹے کے انٹرویوز کی سی ڈی بھی طلب کر لی گئی۔ نہیں جانتا کون سا کیس چل رہا ہے، آپ کو پتا ہے تو بتا دیں، نواز شریف کا صحافی کے سوال پر جواب۔ آپ کو پتا ہی کیا کیس چل رہا ہے، کسی کو پتا ہے تو مجھے بتا دیں میاں صاحب، یہ میں سمجھنا چاہ رہا ہوں۔ توہین عدالت کیس، دانیال عزیز کو بھی وکیل کرنے کی مہلت مل گئی، نون لیگ کی رہنما کی سپریم کورٹ پیشی، حاضر ہو گیا ہوں مگر نہیں جانتا کہ نوٹس کو جاری کیا گیا۔ وزیر نشکاری کا جسٹس عصمت سعید سے مکالمہ، کچھ غلط نہیں ہوگا، ہر چیز واضح ہو جائے گی، عدالت کے ریمارکس سماعت 19 فروری تک ملتوی۔ سینٹ کی 52 نشستوں پر الیکشن، نساک ڈار اور ہنا ربانی خر سمیت کئی امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع، ادھر نون لیگ میں شمولیت کے بعد مشاہد حسین سید ایوان بالا کی رکنیت سے بھی مستعفی، اب نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لیں گے۔ فیروزوالہ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، تحریک قتل کیس کی پیروی کرنے والا سینئر وکیل قتل، پرویز چیما کو رشنا ٹاؤن کے قریب موٹر سائیکل سواروں نے نشانہ بنایا۔ ادھر کچہری میں مدعی کی فائرنگ سے دوہرے قتل کا ملزم مارا گیا، ملزم نثار عرف بما والا کو ڈسٹرکٹ جیل شیخوپورہ سے پیشی پر لایا گیا تھا۔
कराची में KMC की जमीनों पर कच्ची आबादियां और गोट कायम करने का इंकशाफ। शहर की दर्जनों कच्ची आबादियों में सैकड़ों रिफाई प्लॉट्स पर कब्जा। जिला शर्की में अरबों की अराजी पर गैर कानूनी तामीरात। जिला करंगी और गरबी में भी कब्जे की दस्तावेजात नाची न्यूज ने हासिल कर ली। कराची के इलाके सुरजानी टाउन में दिन दहाड़े लूटमार। शहरियों ने दो डाकू धर लिए, पहले खुद दुर्गत बनाई फिर पुलिस के हवाले कर दिया। उधर रेंजर्स की मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां, 3 मुलजिम गिरफ्तार, असलहा और मुनशियात बरामद। कोटली में भारतीय जारियत के खिलाफ एहतजाज। सिविल सोसाइटी, शहरियों और तलबा की बड़ी रैली। शहदा और जख्मियों के लवाहिकीन की भी शिरकत। भारत के खिलाफ नारेबाजी, गोलाबारी का सिलसिला बंद करने का मुतालिबा। फ्रांस भी बर्फ से ढक गया। बर्फबारी और शदीद सर्दी के बाद जिंदगी मुंजमद। पारा नुक्ता इंजबात से गिर गया। खुशबू के शहर पेरिस में भी हर चीज सफेद। ट्रैफिक का निजाम मुतासिर। ट्रेन सर्विस मुअत्तल। एफिल टावर भी सयाहों के लिए बंद कर दिया गया। दुनिया के सबसे ताकतवर रॉकेट को भेज दिया गया। फाल्कन हैवी को फ्लोरिडा की केनेडी स्पेस सेंटर से रवाना किया गया। 64 टन सामान खला में ले जाने की सलाहियत। 5 डबल डेकर बसों के साथ भी परवाज कर सकता है। और एक्शन और एडवेंचर से भरपूर हॉलीवुड फिल्म सोलो अ स्टार वॉर स्टोरी का पहला ट्रेलर रिलीज। फिल्म 25 मई को सिनेमाघरों की जीनत बनेगी।